रब्बाहु रसूलुल्लाह मिन सिगरिही फलाज़महु मिन सिगरिही वलम युफारिकहु। अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी कहते हैं कि लम युफारिकहु, कभी रसूल को छोड़ा नहीं अली। इला अन माता, यहाँ तक के सरवर कायनात की वफात हो गई मगर अली उनसे अलग नहीं। और इसी बिना पर फरमाते थे खुद अमीरुल मोमिनीन कि अना अब्दुन मिन अबीद मोहम्मद, मैं एक अब्द हूँ अबीद मोहम्मद में से, एक गुलाम हूँ गुलामान मोहम्मद में से। इतना मर्तबा था पालने वाले का। और फरमाते हैं किस तरह पालते थे, ज़क्कनी रसूलुल्लाह ज़क्कन, इस तरह मुझे इल्म भराते थे जैसे तायर अपने बच्चे को दाना भराता। सलावत। ज़क्कनी रसूलुल्लाह ज़क्कन, मुझे इस तरह इल्म देते थे जैसे तायर अपने बच्चे को दाना भराता, ग़िज़ा देता। अल्लाह अकबर, तरबियत की कोई हद न रही। अब इसके बाद रसूल ने अली की तरबियत की और अली ने यह कहा, अब रसूल की तरबियत किसने की थी? और मैं कुछ नहीं कहना चाहता इस मकाम पर, और ज़रूरत भी नहीं है कि रसूल की तरबियत बचपने में किसने की थी। जब अब्दुल्लाह का इंतकाल हो चुका, जब माँ का इंतकाल हो चुका, जब दादा अब्दुल मुत्तलिब का इंतकाल हुआ, तो चचा अबू तालिब ने तरबियत की। और मुख्तसर ये कि कुछ ऐसी तरबियत की थी कि तरबियत की थी अबू तालिब ने, खुदा ने मंसूब कर दिया उसको अपनी तरफ। अलम यजिद का यतीमन फ़आवा, क्या ए रसूल तुम्हें खुदा ने यतीम पाया नहीं था और तुम्हें पनाह नहीं दी? पनाह तो अबू तालिब ने दी थी, तूने पनाह नहीं दी, मगर तू कहता है कि मैंने पनाह दी। अबू तालिब की पनाह को अपनी पनाह कह रहा। सलावत मोहम्मद वाले। कुरान ने तो ये कहा कि अलम यजिद का यतीमन फ़आवा, सूरह ज़ुहा में। और रसूल ने कहा, रसूल ने क्या कहा? मुत्तफ़क़ अलैह हदीस है कि अना व काफ़िलुल यतीम फिल जन्नह हाकज़ा, मैं और यतीम का पालने वाला इस तरह होंगे जन्नत में। वो अशारा बिस्सब्बाबत वल वुस्ता, इस उंगली और इस उंगली से इशारा किया। वो फर्रजा बैनहुमा शयन, और थोड़ा सा अलग करके, कि जन्नत में इस तरह साथ होगा काफ़िल यतीम, जो यतीम का पालने वाला होगा। ये आम यतीम का पालने वाला जो मोहम्मद के साथ है, और जो यतीम अब्दुल्लाह का पालने वाला हो। तो ये मंजिल है पालने वाले। माँ बाप ने पाला था तो कुरान ने क्या कहा? ववस्सैनल इंसाना बिवालिदैहि हुस्ना व इन जाहदाका, वस्सैनल इंसान, हमने हुक्म दिया इंसान को। क्या हुक्म दिया? कि अपने वालिदैन के साथ नेकी करो। और अगर वो इस बात की कोशिश करें कि ले तुशरिका भी शयअन मा लैसा लका बिही इल्मुन फला तुतिअहुमा व इन जाहदाका लितुश्रिका बी मा लैसा लका बिही इल्मुन फला तुतिअहुमा। अनकबूत। अगर वो शिर्क की तरफ ले जाएं, गलत रास्ते की तरफ ले जाएं, गौर से सुनेंगे आप तो शायद नतीजा अच्छा निकलेगा। अगर गलत रास्ते पर ले जाएं तो ला तुतिअहुमा नहीं है, नहीं है मुतलक। उधर अम्र मुतलक, इधर नहीं है मुतलक। अगर हमारी बात कहें, हमारा रास्ता दिखाएं तो इताअत फर्ज, और गैर का रास्ता दिखाएं तो इताअत हराम। ला तुतिअहुमा। क्यों? इसलिए कि माँ बाप मासूम नहीं हैं। हो सकता है कि गलती करें, लिहाजा कैद लगा दी। अब अगर कहीं इताअत का हुक्म मुतलक हो जहाँ कैद न हो तो मालूम होगा कि जिसकी इताअत का हुक्म दिया जा रहा है माँ खता नहीं है।
یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے صاحبان ایمان تقوی اختیار کرو اور متقین کے اور صادقین کے ساتھ ہو جاؤ۔ اس میں کوئی قید نہیں کہ صادقین سو رہے ہو جاگ رہے ہو، کہاں ہو، اس ملک میں ہو اس ملک میں ہو، صادقین کے ساتھ ہو جاؤ۔ اور پھر آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن ہے قیامت تک کے لیے، اور یہ آیت بھی قرآن کی قیامت تک کے لیے، کونوا مع صادقین کونوا مع صادقین، تو معلوم ہوا کہ ہر دور میں صادقین کا وجود ہوگا۔ اگر نہ ہو تو آیت ایک مقام کی ہوتی، ایک زمانے کی ہوتی، یہ تو قیامت تک کے لیے ہے، لہذا صادقین کا وجود بھی قیامت تک کے لیے ہوگا، اور یہ اتباع مطلق کا حکم بھی قیامت کے لیے ہوگا۔ اب اگر کوئی صادق دکھائی نہ دے تو قرآن کا اعلان ہے کہ ہے ضرور، چاہے تم دیکھ نہ سکو۔ اب میں چھوڑتا ہوں بیچ کی تمام چیزوں اور قریب آ رہا ہوں میں اس مقام کی جس کو میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ربوبیت الہی کا اقتضا یہ تھا کہ انسان کو ہدایت کی جائے، لہذا اس نے ہدایت وجدان دی اور ہدایت عقل دی اور ہدایت حواس دی۔ یہ سب دینے کے بعد پھر بھی کمی رہ گئی تھی، اس لیے کہ یہ جتنی ہدایتیں تھیں محدود تھیں، ہدایت وجدان بھی، ہدایت حواس بھی، ہدایت عقل بھی۔ عقل بہت بڑی چیز ہے، لیکن پھر بھی اختلافات دنیا میں موجود ہیں۔ کوئی ایسا فیصلہ ہونا چاہیے کہ جس میں خطا کا امکان نہیں۔ اگر عقل ہی حاکم مطلق ہو جائے آدمی کے لیے تو اس دنیا میں اختلافات تو ہونا ہی نہیں چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہے، تو معلوم ہوا کہ عقل میں بھی کچھ کمزوریاں ہیں، لہذا عقل کی اصلاح کے لیے ایک اور ہدایت آئی جس کا نام ہے الہدا، اور وہ ہدایت رسالت۔ اب اگر اس میں بھی کوئی کمزوری ہو اور اس کی اصلاح کی ضرورت ہو تو ایک اور ہدایت آنا چاہیے، اور پھر اس میں بھی کمزوری ہو تو ایک اور آئے، ایک اور آئے، ایک اور آئے۔ یہ سلسلہ قیامت تک رہے گا اور کبھی ختم نہیں ہو سکتا۔ لہذا ایک ایسے مقام پر ہم ہدایت کو تلاش کریں گے کہ جس ہدایت کے اندر کسی قسم کی کوئی ضلالت نہ ہو، اور شیطان آواز دے کہ سب کو گمراہ کروں گا مگر ان کو گمراہ نہیں کر سکتا۔ صلوات پڑھیں، ان کو گمراہ نہیں کر سکتا۔ یہ ہے الہدا، اور قرآن نے آواز دی کہ هو الذی ارسل رسولہ بالہدا، ارسل رسولہ بالہدا، الہدا کے والدین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون، سورہ توبہ۔ وہ ہدایت دیتا ہے کسی انسان کو الہدا کی منزل پر لا کر، وہ نبی ہوتا ہے یا رسول۔ اس کا عالم تو یہ ہے کہ اگر وہ کسی جانور کو ذریعہ ہدایت بنا دے تو وہی ہادی ہو جاتا ہے۔ ناقہ صالح جانور تھا یا آدمی تھا؟ اس کو بھی آیت بنا دیا گیا، اس کو بھی ذریعہ ہدایت بنا دیا گیا۔ وہ درخت جس نے موسیٰ سے باتیں کی تھی وہ آدمی تھا یا جانور تھا؟ وہ شجرہ، اس میں ہدایت دے دی۔ اور اس کے علاوہ وہ آواز دیتا ہے کہ ہم نے کعبے کو بھی ہدایت قرار دیا، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین۔ پہلا گھر وضع للناس جو لوگوں کے لیے بنایا گیا تھا، للذی ببکہ جو بکے میں ہے یعنی مکے میں ہے، مبارکن وہدی للعالمین، مبارک بھی ہے اور ہدایت ہے عالمین کے لیے۔ آپ یہاں بیٹھے ہیں مگر آپ عالمین کے اندر داخل نہیں ہے کیا؟ کعبہ آپ کے لیے بھی ہدایت، جو مکے میں ہے ان کے لیے بھی ہدایت، جو مکے سے باہر ہے ان کے لیے بھی ہدایت۔ یہ گھر ہے جو حاضر کو بھی ہدایت کرتا ہے، غائب کو بھی ہدایت کرتا ہے۔ ہمارے سامنے کعبہ نہیں ہے، غائب ہے، مگر اس کے باوجود وہ ہدایت کرتا ہے۔